साल किरदार का कुरान देना, 23 साल अल्फाज का कुरान देना, जब 63 बरस मुकम्मल हो जाए तो कुरान दोनों छोड़ के जाना, अल्फाज का कुरान भी छोड़ना, किरदार का कुरान भी छोड़ना। तो पैगंबर की जिम्मेदारी थी कि अल्फाज का कुरान भी छोड़ दे, किरदार का कुरान भी छोड़ दे। ये न कहो नबी ने फरमाया, खुदा ने कहलवाया है, इन्नी तारकुन फीकुम मुस्तक़लैन, किताबुल्लाह है व इतरती, किताबुल्लाह अल्फाज का कुरान है, इतरत किरदार का कुरान। किरदार का कुरान है, कुरान अल्फाज का कुरान है। तवज्जो कर लिया आपने। 23 बरस मुकम्मल हो गए। अब मैं जुमला कहने लगा हूं, यानी पैगंबर सादिक भी है, अमीन भी है। अमानत का ताल्लुक किरदार से, सदाकत का ताल्लुक गुफ्तार से, किरदार का ताल्लुक ईमान से, गुफ्तार का ताल्लुक कुरान से। मैंने बदल दिया लफ्ज़। किरदार का ताल्लुक ईमान से, गुफ्तार का ताल्लुक कुरान से। तो मुझे कहने दो, जिसकी गुफ्तार कुरान हो वो निस्यान नहीं करता, जिसका किरदार ईमान हो वो निस्यान नहीं करता। न नबी की जिंदगी में निस्यान होगा, न नबी की जिंदगी में हिज़यान होगा। नहीं तो जो क्या, न निस्यान होगा न हिज़यान होगा। क्यों? इसलिए कि नबी को अल्लाह ने गवाह बनाया। तवज्जो, मैंने दो लफ्ज़ कहते, एक शाहिद एक शहीद। शाहिद भी गवाह को कहते हैं, शहीद भी गवाह को कहते हैं। खत्म कराऊं दुआ। शाहिद भी गवाह को कहते हैं, शहीद भी गवाह को कहते हैं। शाहिद वो गवाह जो अलामात से गवाही दे, शहीद वो गवाह जो चश्मदीदा गवाह हो। अब 40 वर्षों के बाद जब नबी ने ऐलान विलायत किया, ऐलान नबुवत किया, तो कुरान कहता है वयक़ूलुल लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला। 40 साल की मेहनत के बाद भी जब ऐलान रसालत किया तो बाज़ काफिरीन ये कहने लगे लस्ता मुरसला, आप अल्लाह के रसूल नहीं हैं। अल्लाह के रसूल को रसूल ना कहना कुरान की नजर में कुफ्र है। एक काश मेरा जुमला वाज़ेह हो जाता। नहीं तवज्जो कर रहे आप। रसूल को रसूल न मानना, ये और आसान कर दूं मैं, रसूल को रसूल न मानना। अब तारीख में जाके देखिए कि किस किस ने रसूल को रसूल नहीं माना। हम कुरान से हटेंगे नहीं। वयक़ूलुल लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला। तो आवाज़ कुदरत है, कुल कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब। ए पैगंबर, इनसे कह दो तुम्हें गवाही देने की जरूरत नहीं है, तुम्हारी नबुवत के लिए अल्लाह काफी है। कुल कफ़ा बिल्लाह, अल्लाह काफी है और वो बंदा काफी है जिसके पास इल्म किताब है। अरे आप कहाँ हैं? शहीद में और शाहिद में फर्क क्या है? शाहिद आसार से गवाही दे, शहीद चश्मदीद गवाह हो, चश्मदीद गवाह हो। यानी वाज़ेह हो गया कि जब नबी को नबूवत से सरफराज किया जा रहा था तो एक उलूहियत थी, एक विलायत थी जो देख रही थी। आपने और मैं समेत का जुमला कहना चाहता हूं। क्या कहना? अदालतों का केस तो आपने सुना होगा, उसे गवाह चाहिए, लेकिन वो अदालतें जो इंसाफ करती हों, वो अदालतें नहीं जहां इंसाफ का गला घोटा जाता हो। नहीं, लफ्ज बदल दूं, अदालत उसे कहते हैं जो जुर्म का सफाया करे, उसे नहीं कहते हैं जो जुर्म को पनाह दे। जुर्म को राइज करना, जुर्म को राइज करना अदालत का काम नहीं है, हिमाकत का काम है। 377 और 397 ये दोनों धाराएं अदालत का देना ये बता रहा है कि आकिल लोग हिमाकतों की आगोश में चले गए हैं, सियासत की आगोश में इस तरह से मुंह रख लिया है कि इल्म के दरवाजों से दूरी इख्तियार कर ली है। वरना क्या मतलब है 377 का और 397 का? ये ऐसी ऐसी धाराएं आप लगा रहे हैं। एक औरत को आप इजाजत देते हैं कि वो अपनी हयात का चिराग किसी भी गली में ले जाके उजाला कर दे। देखिए, हद्दे अदब मानने हैं, अल्फाज की गिरफ्त को अगर मैंने काबू में नहीं रखा तो बेअदबी माने हो, बेअदबी आ जाएगी। अखलाक के दायरे में कदम रख के मैं एक जुमला कहना चाहता हूँ। हुक्म देने वालों को इतना तो सोचना चाहिए कि उन्होंने इस मुल्क की सभ्यता को भुला दिया, इस मुल्क की तहजीब को भुला दिया, इस मुल्क के मजहब की खुशबुओं को बर्बाद कर दिया, इस मुल्क के मजहब को बदनाम और बर्बाद कर दिया। इसका मतलब है कि सियासत का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है। वरना
ورنہ اس ملک میں ایک مذہب کا یہ نظریہ تھا کہ ہمارے نظریے میں عزتوں کا عروج اتنا تھا کہ پتی کے بعد پتنی کو جیوت رہنے کی اجازت نہیں تھی. یہ کہاں ہے؟ پتی کے بعد پتنی کو جیوت رہنے کی اجازت نہیں تھی. یہ کیوں مرد کے ساتھ ستی کر دی جاتی ہے؟ یہ کیوں چتا پہ رکھ کے اس کے چراغ حیات کو خاموش کر دیا جاتا ہے؟ کہ ہماری عزتوں کو یہ گوارا نہیں ہے کہ ہمارے بعد یہ کہیں اور جا کے اجالا کرے. ایک آج میرا جملہ واضح ہو جائے. یہ کہیں اور جا کے اجالا کرے. تو جس ملک کی سبھیتا یہ تھی، ہم نے مانا کہ تم نے چراغ حیات کو گل ہونے سے بچانے کے لیے چتا سے اٹھا کے تہذیب کے گہوارے میں رکھ دیا، مگر اب اس چراغ کو ایسے حدود میں رکھو کہ تمہارے ہی گھر کے دامن میں آگ نہ لگ جائے. تمہارے ہی گھر کے دامن میں آگ نہ لگ جائے. اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ چراغ جسے تم چتا سے اٹھا کے لائے تھے اپنے وجود میں اجالا کرنے کے لیے نہ جانے کس کس اندھیری گلی میں وہ اجالا کرنے لگے. اس چراغ کو اپنے حدود میں رکھو اور ہندوستان کی سبھیتا کو محفوظ رہنے دو. ایسے نظریات، ایسی دھارائیں نہ بناؤ کہ جس سے شرافتوں کا خاتمہ ہو جائے، عزتوں کا خاتمہ ہو جائے، عفتیں نیلام ہونے لگے، خون پاکیزہ رگوں کا ختم ہو جائے اور گندا لہو تخت حکومت پہ آنے لگ جائے. ورنہ آدھار کارڈ میں کتنے نام لکھواؤ گے؟ ورنہ ایک آدھار کارڈ میں کتنے نام لکھواؤ گے؟ اور میں تو بڑی معذرت کے ساتھ یہ کہنا چاہتا ہوں ان 3 ججوں کے ٹکڑی سے کہ ذرا سنبھل کے بات کیا کیجئے. یہ ہندوستان ہے، یہاں کا انسان بہت بگڑا ہوا ہے، یہاں کے مزاج بہت خطرناک ہیں، بہت عقل مند، بدھیمان، زیرک اور اچھے ویکتی یہاں رہتے ہیں. ایسا نہ ہو کوئی وزڈم پاور رکھنے والا انسان آپ کی عدالت کے بعد آپ کے دروازے کی پر دستک دینے لگے اور اسی عدالت کا ثمرہ تم سے پھر مانگنے لگے تو اس چراغ کو کہاں کہاں اجازت دیتے پھرو گے؟ ایک آج میرا جملہ واضح ہو جاتا. اس چراغ کو لہذا توجہ بس ختم کی میں نے دعا. عدالتوں کا خیال رکھنا. عدالت میں 2 گواہ چاہیے. دیکھیں گواہوں کے لیے ایک شرط ہے جو وکلا حضرات ہیں وہ جانتے ہیں. عدالت میں جو گواہ پیش ہوتے ہیں گواہ کا برابر ہونا ضروری ہے. اگر ایک قتل کے 2 چشمدید گواہ ہیں اور ایک وزیر اعظم ہے اور ایک چپراسی ہے تو اچھا وکیل گواہوں کو ختم کر کے کیس ہی پلٹ دے گا. تو گواہ تو دونوں برابر ہونے چاہیے. نبی کے لیے 2 گواہ ہیں. قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم. کہہ دو 2 گواہ ہیں، ایک اللہ اور ایک بندہ. میں کیسے مان لوں کہ اللہ اور بندے کا ترازو برابر ہو جائے؟ مگر اتنا تو کہہ سکتا ہوں کہ 2 گواہ ایسے ہوں کہ ایک پر خدا کے یقین ہونے کا علم ہو اور دوسرے پہ گمان تو ہونے لگے کہ کہیں خدا تو نہیں ہے. کم سے کم کچھ تو برابری ہو. تو ایک خدا کے گمان میں آ جائے، ایک خدا کے یقین میں آ جائے. نہیں توجہ کی. ایک جملہ اور سن لیجئے، ختم کرتا ہوں. توجہ سے بس آخری جملہ سن لیجئے. گواہوں میں ایک شرط اور ہے. اچھا وکیل اور اچھے بزرگ کیس لڑنے والے کو، ملزم کو یا جس کو بھی، جس کا بھی کیس ہے، اس کو ایک مشورہ ضرور دیتے ہیں کہ سنو، وکیل سے الجھ جانا، گواہوں سے نہ لڑنا. ایک میرا جملہ واضح ہو جائے، میں نے ختم کر دیا. گواہوں سے نہ الجھنا، وکیل سے لڑ جانا. وکیل سے مسئلہ نہیں ہے، وکیل سمجھدار ہے، معاملہ حل ہو جائے گا. لیکن گواہوں سے لڑ گئے تو گڑبڑ ہو جائے گا. گواہوں سے بالکل اپنے کیس کو بچائے رکھنا، اپنے مدعے کو، دعوے کو، دلیل کو برابر سے رکھنا. لہذا توجہ، لہذا گواہوں سے ذرہ برابر بھی مشکل نہ پیدا کرنا. خدا نے یہی تو کہا، نبی تمہاری رسالت کے گواہ ہم ہیں اور وہ بندہ ہے جس کے پاس علم کتاب ہے. تو خیال رکھنا ہم وہ ہیں، لئن اشرکت لیحبطن عملک. اگر تو نے ہمارا شریک بنایا تو نبی ہم تمہارے اعمال کو ضائع کر دیں گے، برباد کر دیں گے. یہ ایک شریک، یہ ایک شاہد نے کہا لئن اشرکت لیحبطن عملک. اگر تم نے ذرہ برابر بھی شرک کیا تو گویا اللہ جو گواہ تھا اس کے برابر میں کسی کو لا کے کھڑا کر دیا تو یہ اللہ اب تمہاری نبوت کا گواہ نہ رہے گا. میرے عزیزو توجہ کیجئے، اگر اللہ جو گواہ ہے اس کو گواہ رکھنا ہے تو تمہیں شرک نہیں کرنا ہے. تو دوسرے گواہ کے لیے بھی
فَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، میرے حبیب یہ بھی یاد رکھنا، میں گواہ ہوں، میرا شریک بنایا تو نبوت خطرے میں پڑ جائے گی، اور یہ نبوت جسے تم وحدت کی آماجگاہ میں چھپا کے رکھو گے، یہ بھی خیال رکھنا کہ یہ 63 برس کی محنت اس وقت قابل قبول ہوگی جب اس محنت کا ثمرہ غدیر میں دے جانا۔ فَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَحْسِبُكَ بِالنَّاسِ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا